नहमदुहु व नुसल्लिहि व अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद आउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज हम 27वां पारा शुरू करने लगे हैं। क़ाला फ़मा ख़त्बुकुम, इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने पूछा, अच्छा तो क्या मुहिम दरपेश है तुम्हें। अय्युहल मुरसलून, ए अल्लाह के फरिश्तों। क़ालू इन्ना उरसिलना, उन्होंने कहा हमें भेजा गया है। इला कौम मुजरिमीन, एक मुजरिम कौम की तरफ। लिनुरसिला अलैहिम हिजारतम मिन तीन, ताकि बरसाएं हम उन पर पत्थर पकी हुई मिट्टी के। मुसव्वमतन, जो निशान ज़दा हों। इंदा रब्बिका, तेरे रब की तरफ से। लिल मुसरिफीना, हद से गुजर जाने वालों के लिए। फ़अख़रजना मन काना फ़ीहा मिनल मुमिनीन, सो निकाल लिया हमने उनको जो थे उसमें अहले ईमान। फ़मा वजदना फ़ीहा, लेकिन ना पाया हमने वहाँ गैर बैतिम मिनल मुस्लिमीन, सिवाय एक घर के कोई मुसलमान घराना। व तरकना फ़ीहा आयातल लज़ीना लिल्लज़ीना, और बाकी रहने दी वहाँ एक निशानी उन लोगों के लिए जो यख़ाफ़ूनल अज़ाबल अलीम, डरते हैं दर्दनाक अज़ाब से। व फ़ी मूसा इज़, और तुम्हारे लिए इबरत है मूसा के किस्से में जब अरसलनाहु इला फ़िरऔन बिसुल्तानिम मुबीन, भेजा था हमने उसे फ़िरौन की तरफ एक वाज़ेह सनद के साथ। फ़तवल्ला बिरुकनिही वक़ाला, तो वो अकड़ गया अपने बलबूते पर और कहने लगा, साहिरुन औ मजनून, कि ये या तो जादूगर है या कोई दीवाना। फ़अख़ज़नाहु व जुनूदहु, सो पकड़ा हमने उसे और उसके लश्करों को। फ़नबज़नाहुम फ़िल यम्मी, और फेंक दिया हमने उन सब को समंदर में। वहुवा मुलीम, इस तरह के वो मलामत ज़दा होकर रह गया। वफ़ी आदिन इज़, और तुम्हारे लिए इबरत है कौम आद के वाक़े में जब अरसलना अलैहिमुर्रीहा, भेजी हमने उन पर तबाह बर्बाद कर देने वाली हवा। अलकीम, मा तज़रू मिन शै, नहीं छोड़ती थी वो कोई चीज़। अतत अलई, जिस पर से वो गुजर जाती थी। इल्ला जअलतहु कर्रमीम, मगर कर डालती थी वो उसे रेज़ा रेज़ा। वफ़ी समूदा इज़ कीला, और तुम्हारे लिए इबरत है कौम समूद के वाक़े में जब कहा गया था, लहुम तमत्तउ हत्ता हीन, उनसे कि मज़े लूट लो एक ख़ास वक्त तक। फ़अतौ अन अम्रि रब्बिहिम, मगर वो सरकश हो गए और ना माना अपने रब का हुक्म। फ़अख़ज़तहुमुस्साइक़तु, तो आ लिया उनको एक अचानक टूट पड़ने वाले अज़ाब ने। वहुम यंज़ुरून, उनके देखते देखते। फ़मस्तताउ मिन क़यामिन, बस ना तो सकत थी उनमें उठने की। वमा कानू मुंतसिरीन, और ना थे वो अपना बचाव करने के काबिल। व कौम नूहिन, और तुम्हारे लिए इबरत है कौम नूह के वाक़े में मिन कब्ल, जो इनसे पहले गुजर चुकी है। इन्नहुम कानू कौमम फ़ासिकीन, यकीनन थे ही ये लोग नाफरमान और बदकार। वस्समाअ बनैनाहा बिअयदिन, और आसमान को बनाया है हमने अपनी कुदरत से। व इन्ना लमुसीऊन, और बिलाशुबा हम इससे भी ज़्यादा वुसअत रखते हैं। वल अर्द फ़रशनाहा, और ज़मीन को बिछाया हमने। फ़निअमल माहिदून, और क्या ही अच्छा हमवार करने वाले हैं हम। वमिन कुल्ली शैइन ख़लक़ना ज़ौजैन, और हर चीज़ के बनाए हैं हमने जोड़े। लअल्लकुम तज़क्करून, ताकि तुम सबक लो। फ़फ़िर्रू इलल्लाह, बस डरो अल्लाह की तरफ, दौड़ो अल्लाह की तरफ। इन्नी लकुम, यकीनन मैं हूँ तुम्हारे लिए। मिन हूँ नज़ीर मुबीन, उसकी तरफ से वाज़े तौर पर मुतनब्बे करने वाला। वला तजअलू मअल्लाहि इलाहन आखर, और ना बनाओ अल्लाह के साथ माबूद किसी दूसरे को। इन्नी लकुम मिन्हु नज़ीर मुबीन, यकीनन मैं हूँ तुम्हारे लिए उसकी तरफ से वाज़े तौर पर ख़बरदार करने वाला। कज़ालिका, इसी तरह। मा अतल लज़ीना मिन क़ब्लिहिम, नहीं आया उन लोगों के पास भी जो उनसे पहले गुजर चुके हैं। मिर रसूलिन इल्ला क़ालू साहिरुन, कोई रसूल मगर कहा उन्होंने कि जादूगर है।
आओ मजनून या दीवाना है, अतवासौ बिही, क्या उन लोगों ने आपस में कोई समझौता कर लिया था इस बात पर, बल हुम कौमुन तागून, नहीं बल्कि ये सब सरकश लोग हैं। फतवल्ला अन्हुम फमा अंता बिमलूम, सो मोड़ लो तुम अपना रुख उनसे कि नहीं है तुम पर कुछ मलामत। वज़क्किर फ़इन्न ज़िक्रा तनफ़उल मुमिनीन, और नसीहत करते रहो इसलिए कि नसीहत फ़ायदा पहुँचाती है अहले ईमान को। वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा, और नहीं पैदा किया है मैंने जिन्नो इंस को, इल्ला लियअबुदून, मगर महज इस गर्ज़ से कि मेरी इबादत करें। मा उरीदु मिनहुम मिर रिज़्क़, नहीं चाहता हूँ मैं उनसे कोई रिज़्क़। वमा उरीदु अन युतइमून, और नहीं चाहता हूँ मैं कि वो मुझे खिलाएं। इन्नल्लाहा हुवर रज़्ज़ाक़ु ज़ुल कुव्वतिल मतीन, यकीनन अल्लाह तो ख़ुद ही रज़ाक़ है और ज़बरदस्त क़ुव्वत का मालिक है। व इन्न लिल्लज़ीना ज़लमू, और बिलाशुबा उन लोगों के लिए जिन्होंने जुल्म किया है, ज़नूबम मिस्ला ज़ुनूबि अस्हाबिहिम, वैसा ही है अज़ाब तैयार है जैसा अज़ाब उनके साथियों को मिल चुका है। फ़ला यस्ताजिलून, सो उन्हें मुझसे जल्दी ना मचाने, मुझसे उनको जल्दी नहीं मचानी चाहिए। फ़वैलुल लिल्लज़ीना कफ़रू, इसलिए कि तबाही है उन लोगों के लिए जो कुफ्र करते हैं, मिन यौमिहिमुल्लज़ी, उस दिन के अज़ाब से जिससे युअदून, उन्हें डराया जा रहा है। तो यहाँ पर हमारी सूरह ज़ारियात भी ख़त्म हो जाती है और सूरह तूर शुरू होती है, जो कि एक मक्की सूरत है। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वत्तूरी, कसम है तूर की, व किताबिन मस्तूर, और कसम है किताब की जो लिखी हुई है, फ़ी रक़्क़िम मंशूर, खुले और आग में, वल बैतिल मामूर, और कसम है आबाद घर की, वस्सक़फ़ि मरफ़ू, और कसम है ऊंची छत की, वल बहरिल मस्जूर, और कसम है मोजज़े समंदर की। इन्ना अज़ाब रब्बिका लवाक़िउन, बेशक तेरे रब का अज़ाब ज़रूर वाक़ होने वाला है। मा लहू, नहीं है उसे, मिन दाफ़िर, उसे कोई दफ़ा करने वाला। यौम तमूरू, ये वाक़या होगा उस दिन जब डगमगाएगा अस्समाउ मौरा, आसमान बड़ी शिद्दत से। व तसीरुल जिबालु, और चल पड़ेंगे पहाड़, सैरन, एक ख़ास अंदाज से। फ़वैलुन यौमइज़िल लिलमुकज़्ज़िबीन, सो तबाही है उस दिन जुटलाने वालों के लिए। अल्लज़ीना हुम फ़ी खौज़िन यलअबून, वो जो आज अपनी हुज्जत बाजियों के खेल में मशगूल हैं। यौम युदअऊना, जिस दिन धकेला जाएगा उन्हें, इला नारी जहन्नम दआ, जहन्नम की आग में की तरफ धक्के मार मार कर। हाज़िहिन नारुल्लती, कहा जाएगा ये है वो आग, कुन्तुम बिहा तुकज़्ज़िबून, जिसे तुम झुटलाया करते थे। अफ़सिहरुन हाज़ा, क्या जादू है ये, अम अंतुम, या तुम्हें ला तुबसिरून, कुछ सूझ नहीं रहा। इस लौहा फस्बिरू, जाओ झुलसो इसमें, फिर ख्वाह सब्र करो, औ ला तस्बिरू, या ना करो। सवा उन अलैकुम, यकसा है तुम्हारे लिए। इन्नमा तुजज़ौना, बस बदला दिया जा रहा है तुम्हें, मा कुन्तुम तामलून, वैसा ही जैसे तुमने अमल किया। इन्नल मुत्तक़ीन फ़ी जन्नातिन व नईम, यकीनन मुत्तकी बागों में और नेमतों में होंगे। फ़ाकिहीन बिमा आताहुम, लुत्फ़ ले रहे होंगे उन चीज़ों का जो अता फरमाई हैं उन्हें। रब्बुहुम, उनके रब ने, व वक़ाहुम रब्बुहुम, और बचा लेगा उन्हें उनका रब, अज़ाबल जहीम, अज़ाब जहन्नम से। कुलू वशरबू हनीअम, उनसे कहा जाएगा खाओ और पियो मज़े से। बिमा कुन्तुम तामलून, सिले में उन अमाल के जो तुम करते रहे। मुत्तकीईन अला सुरुरिम मसफ़ूफ़ा, वो तकिए लगाए बैठे होंगे मसनदों पर, कितार दर कितार। वज़व्वजनाहुम, और ब्याह देंगे हम उन्हें, बिहूरिन आइन, खूबसूरत आँखों वाली हूरें। वल्लज़ीना आमनू वत्तबअतहुम,
اور وہ لوگ جو ایمان لائے اور چلی ان کے نقش قدم پر، ذریتہم بایمان الحقنا، ان کی اولاد کسی درجہ ایمان میں ملا دیں گے ہم، بہم ذریتہم، ان کے ساتھ ان کی اس اولاد کو، وما النتاہم، اور نہ گھٹائیں گے ہم، من علمہم عملہم، ان کے عمل میں سے، من شیء کچھ بھی، ہر انسان بما کسب رہین، اپنے کمائے ہوئے مال کے بدلے میں رہن ہے، وَأَمَدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ، اور دیے چلے جائیں گے ہم انہیں لذیذ پھل اور گوشت، مما یشتہون، ہر قسم کے جو وہ چاہیں گے، یتنازعون فیہا کأسا، جھپٹ جھپٹ کر لے رہے ہوں گے وہ وہاں ایسے جام شراب، لا لغوا فیہا ولا تأثیم، جس کے اثر سے نہ وہ بیہودہ باتیں کریں گے اور نہ گناہ کا کام، وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ، اور دوڑے پھریں گے ان کی خدمت کے لیے، غلمان، ایسے لڑکے جو نہ لہم کأنہم، انہی کے لیے مخصوص ہوں گے گویا کہ وہ لؤلؤ مکنون، چھپا کر رکھے ہوئے موتی ہیں، وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ، اور مخاطب ہوں گے اہل جنت ایک دوسرے سے، یتساءلون، حال احوال پوچھنے کے لیے، قالوا اِنَّا كُنَّا قَبْلُ، کہیں گے ہم ایسے لوگ تھے جو اس سے پہلے فی اہلنا مشفقین، رہتے تھے اپنے گھر والوں میں اللہ سے ڈرتے ہوئے، فمن اللہ علینا، آخر کار احسان کیا اللہ نے ہم پر، ووقانا عذاب السموم، اور بچا لیا ہمیں جھلسا دینے والی ہوا کے عذاب سے، اِنَّا كُنَّا مِن قَبْلُ نَدْعُوهُ، یقیناً ہم پچھلی زندگی میں اس سے دعائیں مانگا کرتے تھے، اِنَّهُ هُوَ الْبَرُّ الرَّحِيمُ، واقعی وہ بڑا ہی محسن اور نہایت رحم کرنے والا ہے، فذکر فما انت، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کیے جاؤ نصیحت، نہیں ہو تم، بنعمت ربک، اپنے رب کے فضل سے، بکاہن ولا کاہن، اور نہ مجنون اور نہ ہی مجنون، ام یقولون شاعر نتربص، کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ شخص شاعر ہے اور انتظار کر رہے ہیں ہم، بہ ریب المنون، اس کے حق میں گردش ایام کا، قل تربصوا، ان سے کہو انتظار کرو، فإنی معکم، اور میں بھی ہوں تمہارے ساتھ، من المتربصین، انتظار کرنے والوں میں، ام تأمرہم احلامہم بہذا، کیا حکم دیتی ہیں ان کو ان کی عقلیں ایسی ہی باتوں کا، ام ہم قوم طاغون، یا پھر وہ سب سرکش لوگ ہیں، ام یقولون تقولہ، کیا یہ کہتے ہیں کہ گھڑ لیا ہے قرآن کو اس نے خود ہی، بل لا یؤمنون، نہیں، اصل بات یہ ہے کہ یہ ایمان نہیں رکھتے، فلیأتوا بحدیث، اچھا تو انہیں چاہیے کہ یہ بنا لیں کوئی کلام، مثلہ، اسی شان کا، ان کانوا صادقین، اگر ہیں وہ سچے، ام خلقوا من غیر، کیا یہ پیدا ہو گئے ہیں بغیر شیء، کسی خالق کے، ام ہم، یا یہ خود ہی، الخالقون، اپنے خالق ہیں، ام خلقوا السماوات والارض، اب یہ جو آیت ہے یہ ایتھیسٹ کے لیے بہت بڑا کوشچن ہے، آپ اسی آیت کو، یہ بہت بڑا کوشچن ہے جو آپ ان سے کر سکتے ہیں، ام خلقوا السماوات والارض، یا پیدا کیا ہے انہوں نے خود ہی آسمانوں کو اور زمین کو، بل لا یوقنون، اصل بات یہ ہے کہ یہ یقین نہیں رکھتے، ام عندہم خزائن ربک، کیا ان کے قبضے میں ہیں تیرے رب کے خزانے، ام ہم المسیطرون، یا انہی کا حکم چلتا ہے ان پر، ام لہم سلم، کیا ان کے پاس ہے کوئی سیڑھی، یستمعون، سن گن لیتے ہیں یہ فیہ، اس پر چڑھ کے عالم بالا کی، فلیأتی، اچھا تو لائے، مستمعہم، وہ شخص جس نے کچھ سنا ہے ان میں سے، بسلطان مبین، کوئی کھلی دلیل، ام لہ البنات، کیا اللہ کے لیے تو ہیں بیٹیاں، ولکم البنون، اور تمہارے لیے ہیں بیٹے، ام تسألہم اجرا فہم، کیا مانگتے ہو تم ان سے کوئی اجر جس کی وجہ سے وہ من مغرم مثقلون، اس زبردستی پر
وجہ کوئی اجر جس کی وجہ سے وہ اس زبردستی پڑی چٹی کے بوجھ تلے دب گئے ہیں۔ ام عندہم الغیب، کیا ان کے پاس ہے غیب کے حقائق کا علم؟ فہم یکتبون، جسے وہ لکھ رہے ہیں۔ ام یریدون کیدا، کیا یہ چاہتے ہیں کوئی چال چلنا؟ فالذین، تو وہ لوگ جنہوں نے کفروا، کفر کیا، ہم المکیدون، ان کی چال انہی پر پڑے گی۔ ام لہم الہ، کیا ان کا ہے کوئی معبود غیر اللہ، اللہ کے سوا؟ سبحان اللہ عما یشرکون، پاک ہے اللہ اس شرک سے جو یہ کرتے ہیں۔ وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ، اور اگر دیکھ لیں یہ لوگ کوئی ٹکڑا آسمان کا، سَاقِطًا يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ، گرتا ہوا تو کہیں گے بادل ہیں جو امڈے ہو چلے آ رہے ہیں۔ فَذَرْهُمْ حَتَّىٰ، سو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ دیجیے انہیں ان کے حال پر، یہاں تک کہ یلاقوا یومہم، پہنچ جائیں اپنے اس دن کو، الذی فی، جس میں یصعقون، یہ مار گرائے جائیں گے، یوم لا یغنی عنہم کیدہم، جس دن نہ کام آئے گی ان کی کوئی چال، شیئا ذرا بھی، ولا ہم ینصرون، اور نہ ان کی کوئی مدد ہی پہنچے گی۔ وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا، اور یقیناً ان لوگوں کے لیے جو ظلم کر رہے ہیں، عذابًا دون ذلک، ایک عذاب ہے پہلے بھی اس عذاب سے، وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن ان میں سے بہت سے جانتے نہیں۔ وَاصْبِرْ، بس اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم صبر کیجیے، لِحُکْمِ رَبِّکَ، اپنے رب کا فیصلہ آنے تک، فَإِنَّکَ بِأَعْیُنِنَا، اس لیے کہ بلا شبہ تم ہماری نگاہ میں ہو، وَسَبِّح، اور تسبیح کرو، بِحَمْدِ رَبِّکَ، اپنے رب کی حمد کے ساتھ، حین تقوم، جب تم اٹھو، وَمِنَ اللَّیلِ فَسَبِّحْہُ، اور رات کو بھی پھر اس کی تسبیح کرو، وَإِدْبَارَ النُّجُومِ، اور اس وقت بھی جب پلٹتے ہیں ستارے۔ تو یہاں پر سورہ طور ختم ہوتی ہے اور سورہ نجم شروع ہوتی ہے جو کہ مکی صورت ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَالنَّجْمِ إِذَا هَوَىٰ، قسم ہے تارے کی جب وہ غروب ہونے لگے، مَا ضَلَّ صَاحِبُكُمْ وَمَا غَوَىٰ، نہ بھٹکا ہے تمہارا رفیق اور نہ بہکا، وَمَا يَنطِقُ عَنِ الْهَوَىٰ، اور نہیں بولتا ہے وہ اپنی خواہش نفس سے، إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، نہیں ہے یہ کلام مگر ایک وحی جو نازل کی جا رہی ہے، عَلَّمَہُ شدید القویٰ، تعلیم دی ہے اسے زبردست قوت والے نے، ذو مرۃ فاستویٰ، جو بڑا صاحب حکمت ہے پھر سامنے آ کھڑا ہوا، وَهُوَ بِالْأُفُقِ الْأَعْلَىٰ، جبکہ وہ بالائی افق پر تھا، ثُمَّ دَنَا فَتَدَلَّىٰ، پھر قریب آیا اور آہستہ آہستہ آگے بڑھا، فَكَانَ قَابَ قَوْسَيْنِ، یہاں تک کہ ہو گیا برابر دو کمانوں کے، او ادنیٰ، یا اس سے بھی کم فاصلہ رہ گیا، فَأَوْحَىٰ إِلَىٰ عَبْدِهِ، تب وحی پہنچائی اس نے اللہ کے بندے کو، مَا أَوْحَىٰ، جو وحی پہنچانی تھی، مَا كَذَبَ الْفُؤَادُ مَا رَأَىٰ، نہ جھوٹ جانا رسول کے دل نے اسے جو دیکھا اس نے، أَفَتُمَارُونَهُ، کیا تم اس سے جھگڑتے ہو، عَلَىٰ مَا يَرَىٰ، اس چیز پر جو وہ آنکھوں سے دیکھتا ہے، وَلَقَدْ رَآهُ نَزْلَةً أُخْرَىٰ، اور بلا شبہ وہ اسے دیکھ چکا ہے اترتے ہوئے ایک بار اور بھی، عند سدرۃ المنتہیٰ، سدرۃ المنتہیٰ کے قریب، عندہا جنۃ المأویٰ، اس کے آس پاس ہے جنت المأویٰ، اذ یغشی السدرۃ ما یغشی، جب چھا رہا تھا سدرہ پر جو کچھ چھا رہا تھا، ما زاغ البصر، نہ چندھیائی نگاہ، وما طغیٰ، اور نہ حد سے بڑھی، لقد رأیٰ، بلا شبہ اس نے دیکھی، من آیات ربہ، اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیاں کبریٰ، افرأیتم اللات والعزیٰ، بھلا دیکھا ہے تم نے لات کو اور عزیٰ کو، ومناۃ الثالثۃ الاخریٰ، اور تیسری ایک دیوی منات کو، الکم الذکر ولہ الانثیٰ، کیا تمہارے لیے تو ہیں بیٹے اور اللہ کے لیے ہیں بیٹیاں، تلک اذا قسمۃ ضیزیٰ، یہ تو پھر
ہے بڑی دھاندلی کی تقسیم۔ ان ہی الا اسماء، نہیں ہے یہ مگر چند نام، سمیتموہا انتم، جو رکھ لیے تم نے، وآباؤکم، اور تمہارے آباء اجداد نے، ما انزلہ، نہیں نازل فرمائی ہے، اللہ بہا، اللہ نے ان کے بارے میں، من سلطان، کوئی سند، ان یتبعون، نہیں پیروی کر رہے ہیں یہ لوگ، الا الظن، مگر وہم و گمان کی، وما تہوی الانفس، اور خواہشات نفس کی، وَلَقَدْ جَاءَهُمْ، حالانکہ آ چکی ہے ان کے پاس، من ربہم الہدیٰ، ان کے رب کی طرف سے ہدایت، ام للانسان، کیا یہ انسان کا حق ہے کہ اسے مل جائے، ما تمنا، ہر وہ چیز جس کی وہ تمنا کرے، ظاہر ہے کہ نہیں، فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَىٰ، تو پھر اللہ ہی مالک ہے آخرت کا بھی اور دنیا کا بھی۔ وَكَمْ مِن مَلَكٍ، اور کتنے ہی فرشتے، فی السماواتی، ہیں آسمانوں میں، لا تغنی شفاعتہم شیئا، نہیں کام آ سکتی جن کی شفاعت ذرا بھی، الا من بعد ان یأذن اللہ، مگر اس کے بعد کی اجازت دے اللہ شفاعت کی، لمن یشاء ویرضی، جسے چاہے اور جن کے لیے پسند کرے، ان الذین لا یؤمنون، بلا شبہ جو لوگ نہیں ایمان رکھتے، بالآخرہ، آخرت پر، لا یسمون الملائکہ، وہ نام رکھتے ہیں فرشتوں کے، تسمیۃ الانثی، عورتوں کے سے، وما لہم بہ، حالانکہ نہیں ہے انہیں اس کے بارے میں، من علم، کچھ بھی علم، ان یتبعون، نہیں پیروی کرتے، الا الظن، مگر اپنے گمان کی، وان الظن، اور بلا شبہ گمان، لا یغنی، کام نہیں دے سکتا، من الحق شیئا، حق کی جگہ ذرا بھی، فأعرض عمن تولی، سو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منہ پھیر لو اس شخص سے جو منہ موڑتا ہے، عن ذکرنا، ہمارے ذکر سے، ولم یرد، اور جو نہیں طالب، الحیات الدنیا، مگر دنیاوی زندگی کا، ذالک مبلغہم، یہی ہے انتہا لوگوں کے، من العلم، علم کی، ان ربک هو اعلم، بے شک تیرا رب ہی ہے خوب جانتا ہے، جو خوب جانتا ہے، بمن ضل عن سبیلہ، اسے جو بھٹک گیا اس کے راستے سے، وہو اعلم بمن اہتدی، اور وہی خوب جانتا ہے اسے بھی جو سیدھے راستے پر ہے۔